जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों का? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, मुझे रेगुलरली वॉच कर रहे होंगे। प्राइस बॉन्ड के मुतल्लिक़ बड़ा इम्पोर्टेंट व्लॉग है। नए साल में क्या होने जा रहा है ये आपको मैं डिटेल बताऊंगा, क्योंकि मैंने सोशल मीडिया पे और एक गवर्नमेंट की साइट पे जो देखा है उसमें अच्छी ख़बरें हैं और अल्लाह करे कि ऐसा ही हो, लेकिन मुझे यकीन नहीं आ रहा क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता। तो आगे चलने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें, फॉलो किया करें, लाइक किया करें, इन्फॉर्मेशन को शेयर किया करें। ख़ासकर जो प्राइस बॉन्ड के मुतल्लिक़ जितने भी व्लॉग होते हैं ना, प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है वो दोस्त अखबार में, फैमिली में लाजमी शेयर किया करें, क्योंकि मैं आपको बड़ी अंदर की ख़बरें देता हूँ। जहाँ से आप बॉन्ड ख़रीदते हैं ना, वो लोग भी आपको ऐसी ख़बरें नहीं देंगे, बल्कि मुझे वो कोस रहे होंगे कि मैं ऐसी ख़बरें क्यों देता हूँ। अभी पिछले दिनों मैंने ख़बर दी थी कि इस सर्दियों के सीज़न में, जैसा कि नवंबर, दिसंबर, जनवरी, अगर आप सुई गैस 90 यूनिट तक यूज़ करते हैं तो कोई मसला नहीं। अगर 90 से ऊपर करते हैं तो बिल भी 3-4 गुना ज़्यादा हो जाता है, और 90 से जब 91 1 यूनिट होती है तो फिर पूरे अगले साल आपको हर महीने 1000 रुपया अजाफी बिल आएगा रेगुलर बिल के साथ। तो आपने एक चीज़ नोट की होगी कि इस माह के शुरू से पहले वो जो शेड्यूल टाइम था, सुबह 6 से 9, दोपहर 12 से 2 और फिर शाम 5 या 6 से 8 या 9, इन टाइम में गैस आती थी। लेकिन अब आप नोट कीजिए मेरी बात को कि गैस तकरीबन रेगुलर आती है, ख़ासकर 4 बजे भी, 5 बजे भी, 6 बजे भी, 12 बजे के बाद भी होती है। वो अलग बात है, कैसे लगता है कि इसमें थोड़ी हवा शामिल है, उसके शोले में वो गर्मी नहीं होती, वो हिद्दत नहीं होती। लेकिन शायद इसलिए है कि लोग जब सुई गैस के गीज़र चलाएंगे, इस्तेमाल करेंगे, तो एक तरह तो वो वाह करेंगे कि कमाल हो गया, गैस जा नहीं रही लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि जब उनका मीटर 90 से 1 यूनिट आगे चला जाएगा तो उनका फिर क्या असर होगा। तो प्राइस बॉन्ड के मुतल्लिक़ बात हो रही थी। तो अगले साल का जो शेड्यूल है वो आ गया है, तो वो मैंने सोचा आप तक मैं शेयर करूं। उसमें सबसे पहले 100 वाले प्राइस बॉन्ड हैं, फिर 200 वाले हैं, फिर 750, फिर 1500 वाले। आपको पता है 40,000 वाले और 25,000 वाले वो तो प्रीमियम बॉन्ड हो चुके हैं, वो आप अपने अकाउंट के थ्रू ख़रीदते हैं। अगर कोई बॉन्ड निकले भी तो आपको उसका नोटिफिकेशन आता है, आपने बेचने या लेने हैं तो वो सारा प्रोसेस आपके अकाउंट के थ्रू है। बाकी जो बॉन्ड हैं वो बेरर हैं, बाकी जितने भी बॉन्ड हैं वो बेरर हैं। तो अभी जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ वो ये है कि 100 वाले जो नामी बॉन्ड हैं उनकी कुरानंदाजी होगी। और उसका आपको पता है पहला नाम 7 लाख का है, 3 इनामात 2.5 लाख के हैं, और 1199 इनामात 1000 के हैं, यानी टोटल इनामात 1203 है। इस तरह जो 200 वाले प्राइस बॉन्ड हैं उसका पहला नाम 7.5 लाख है, 5 इनामात 2.5 लाख के हैं। सबसे ज़्यादा नाम इसमें है दूसरे नंबर पे 5, और 2349 1250 वाले हैं, यानी टोटल 2455 इनामात हैं 200 वाले। अब आगे आ जाएं 750 वाले। उसका सबसे बड़ा नाम जो है वो 15 लाख का है, और 3 छोटे जो हैं वो 5-5 लाख के हैं, और 1696 जो हैं वो 9300 के हैं। इस तरह टोटल इनामात की तादाद जो है वो 1700 है। और 1500 वाले का पहला इनाम 30 लाख का है, 3 इनामात जो हैं वो 10 लाख के हैं, और 1696 इनामात 18,500 के हैं। एक और बात आपको बतानी है
کہ جو دوسرے نمبر کا نام ہوتا ہے نا وہ پہلے سے 3 گنا چھوٹا ہوتا ہے. یعنی اگر 750 والا پہلے پہ 15 لاکھ ہے تو جو دوسرا نمبر ہے نا اس پہ 5 لاکھ ہے. یعنی اگر 5 کو آپ 3 سے ضرب دیں گے تو وہ 15 لاکھ ہو جائے گا. اور 1500 والے میں جو بڑا ہے وہ 30 لاکھ کا ہے اور جو چھوٹے ہیں 3. تو جو پہلا نام ہوتا ہے جو سیکنڈ پہ ہوتا ہے سیکنڈ کو 3 گنا کریں تو پہلا نام جو ہے وہ بن جاتا ہے. جو 100 روپے والا پہلا ڈرا ہوگا وہ ڈرا نمبر ہوگا 53. یہ 16 فیبروری 2026 کو کراچی میں ہوگا. 200 والا جو ہے اس کی قرآن اندازی کا ڈرا نمبر 105 ہے. یہ 16/3/26 کو فیصل آباد میں ہوگا. 750 والا اس کا ڈرا نمبر 105 ہے. یہ ہوگا 15/1/26. آپ کو پتہ ہے 100 والے اور 1500 والے یہ ایک دن ہی ہوتے ہیں. تو جو 1500 والا ہے اور 100 والا ہے وہ 16/2/26 کو ہوگا. جو 100 والا ہے وہ کراچی میں ہوگا اور 1500 والا 16 فیبروری 2026 کو لاہور میں ہوگا. اور جو 750 والا ہے قرآن اندازی ڈرا نمبر 105 ہے وہ 15 جنوری 2026 کو پشاور میں ہوگا. اب جو بات میں آپ کو بتانے جا رہا تھا جس کا مجھے یقین نہیں آ رہا لیکن میں نے اس کا پرنٹ آؤٹ بھی نکالا ہے تو گوگل پہ دیکھا بھی ہے, میں نے نیوز کو فالو کیا ہے. تو اس پہ انہوں نے نہ جانے کیوں 15,000 والا جو بانڈ ہے اس کی قرآن اندازی بھی لکھی ہوئی ہے اور جو 7,500 والا ہے اس کی قرآن اندازی بھی لکھی ہوئی ہے. پتہ نہیں غلط ہے صحیح ہے, اللہ بہتر جانتا ہے. تو آپ کو پتہ ہے جو 7,500 والا ہے اس کا 1,50,00,000 ہے پہلا اور 3 چھوٹے 50 لاکھ کے ہیں اور 1696 انعامات 93,000 کے یعنی ٹوٹل 1,700 ہے. اور جو 15,000 والا ہے اس کا پہلا جو ہے وہ 3 کروڑ کا ہے, 3 انعامات دوسرے نمبر پہ 1 کروڑ کے ہیں اور 1696 انعامات 1,85,000. اس کے بھی ٹوٹل انعامات کی تعداد 1,700 ہے. اور اب اگر آ جائیں آپ جو پریمیم ہیں اور 25,000 والے اور 40,000 والے تو وہ ایز اٹ از ہی ہیں. ان کی قرآن اندازی جو ہے وہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ جو 25,000 والا ہے وہ 10/3/26 کو قرآن اندازی ہوگی ملتان میں. 40,000 والے کی 10/3/26 کو قرآن اندازی ہوگی راول پنڈی میں. اور جو میں نے دیکھا ہے 7,500 والا اس پہ انہوں نے لکھا ہوا ہے 15 اپریل 2026 کوئٹہ. اور جو 7,500 والا جو 15,000 والا ہے وہ 15/5/2026 یہ سیالکوٹ لکھا ہے. ویسے مجھے ڈاؤٹ ہے, کنفرم نہیں ہے, دیکھیں شیڈیول میں میں نے اس کو پرنٹ آؤٹ بھی نکالا ہے, شاید میں غلط ہوں اور مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ انفارمیشن ٹھیک نہ ہو, لیکن میں نے سوچا کہ چلو جو بھی انفارمیشن ہے میں آپ تک پہنچاؤں. تو نئے سال میں انعامی بانڈ کی قرآن اندازی جاری و ساری رہے گی. کوشش کیا کریں جو پرائز بانڈ ہیں ان کی جب انعامات نکلیں تو اسٹیٹ بینک یا نیشنل سیونگ سینٹر کی لسٹ کے ساتھ چیک کر کے تو پھر بانڈ اگر بیچنا چاہیں تو بیچیں, پراپرلی چیک کر کے تو پھر بیچا کریں. کیونکہ جو مقامی لسٹ ہوتی ہے گلی محلوں فوٹو اسٹیٹ والی اس میں سننے میں آیا کہ کچھ نمبر انہوں نے جان بوجھ کے غلط لکھے ہوتے ہیں. اس لیے احتیاط کیا کریں کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں دیکھیں جی ابھی تک ہمارا انعام کیوں نہیں نکلا, اور انعام نکلنے کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے. تو پلیز میرے ساتھ جڑیے رہیے. میرا صاحب کا تقریباً 20-22 سال بینک کا تجربہ ہے فارن میں. یہاں میں نے سپر سٹور رن کیا تو اس درمیان میں انعامی بانڈ اور ان کے نمائندوں کے ساتھ منسلک رہا ہوں. تو میرے پاس یہ جو انفارمیشن پہنچتی ہے آپ کو پہنچاتا رہتا ہوں. یہ جو مشینیں ہیں پرائز بانڈ والی یہ ہیوی کمپلیکس جو ٹیکسلا ہے وہاں کی بنی ہے
ان کو جو ہینڈی کیپ بچے ہیں وہ آپریٹ کرتے ہیں، اسٹیٹ بینک کے نمائندے ہوتے ہیں، پرائز بانڈ کے نمائندے ہوتے ہیں، اور جو معزز شہری جن کو بلایا جاتا ہے ان کی موجودگی میں قرآن اندازی ہوتی ہے تاکہ کسی کو شک نہ ہو کہ اس میں کچھ ہیرا پھیری ہوئی ہے، 2 نمبری ہوئی ہے یا کسی کا نام نکالا گیا ہے۔ تو آپ کے کمنٹس کا مجھے انتظار رہے گا، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، شیئر کیجئے، لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ اللہ حافظ۔